生，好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 生，یہ امید ہوں عباس کی بہن ہے اور جملہ بدل کر یوں کہہ دو کہ 18 بھائیوں کی بہن ہے جسے شام کے بازار میں قیدی بنا کر کھڑا کیا گیا ہے. زینب کون زینب؟ جس زینب نے دنیا کو پردے کا چلن سکھایا, آج اسی زینب کو شام کے بازار میں بے عیدہ کھڑا کیا گیا ہے. جہاں جہاں حضرات ہیں بطور خاص ملاحظہ فرمائیں گے. بازار میں کھڑی ہے شرمندہ ہو رہی ہے بغیر چادر, چہرے پہ بے کسی ہے شرمندہ ہو رہی ہے زینب بغیر چادر. جناب زینب شام کے بازار میں قیدی بنا کر کھڑی کی گئی ہے. جہاں جہاں حضرات ہیں ملاحظہ فرمائے. چادر چہرے پہ بے کسی ہے شرمندہ ہو رہی ہے زینب بغیر چادر. جواب دے حضرات. جناب زینب شام کا بازار بطور خاص شام کے بازار سے جناب زینب فضا سے کیا بیان کر رہی ہے بطور خاص ملاحظہ فرمائے. Yeah.
کے زینب کو شام کے بازار میں شرابیوں کے بچوے میں بیچ میں کھڑا کیا گیا ہے. صدر خاص جہاں جہاں حضرات ہیں ملاحظہ فرمائیں. خدا آپ کو کوئی دھوکہ دے سوائے مظلوم کربلا کے. شہزادی زینب جب بھی گھر سے باہر نکلی ہے منظر یہ ہے کہ مولا عباس آگے آگے ہیں, لیکن آج شام کے بازار میں کھڑی ہے, کوئی نہیں ہے, نہ آگے ہے نہ پیچھے ہے. کیا بیتی ہوگی جناب زینب پر بطور خاص؟